वेलकम बैक नाजरीन, आपका खैर मकदम है रहमत सहार में। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल। अल्लामा हाफिज़ उवैस अहमद नक्शबंदी साहब, ग्रेट सर प्रोफेसर अनवार अहमद ज़ई साहब, अल्लामा खुर्रम रहमानी साहब आज हमारे पैनलिस्ट हैं। दुकानदार और सारिफीन के हुकूक़। अच्छा, आज के दौर में चूँकि हुकूक़ के मौज़ूआत हैं, हर शख्स अपने हक़ का अलम बरदार नज़र आता है, लेकिन दूसरों के हुकूक़ की अदायगी में वो बहुत कमी बरतता है, बहुत गाफिल होता है। लेकिन अपना हक़, अच्छा ऐसे हक़ जो ख़ुद के वज़ा किए हुए हैं, ख़ुद के बनाए हुए हुकूक़ हैं, जिनका शरीयत मुतहरा से ताल्लुक़ भी नहीं होता, बाज़ औक़ात वो हक़ आपका होता ही नहीं है मगर आप लेना चाहते हैं, और उसके मुताल्लिक़ आप फिर शोर शराबे भी करते हैं, आवाज़ भी ऊँची होती है। आप अपनी तहज़ीब और अपने कल्चर से दूर हो चुके हैं। आपकी जो बुनियाद है, आपकी जो असास है, उसको आप फरामोश करते जा रहे हैं। अच्छा, फिर यही कुछ वजूहात, ऐसी बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो जमा हो जाते हैं और फिर अल्लाह ताला का ग़ैज़ व ग़ज़ब और उसकी एक झलक हमें नज़र आती है, जो कि आजकल हमें नज़र भी आ रही है। तो हर एक शख्स अपने हुकूक़ पहले समझ ले और उसके बाद उसका मुतक़ाज़ी हो तो चलें, समझ में भी आता है। और हुज़ूर ने तो खैर अफ़्व दरगुज़र का ही दर्स दिया हर मामले में। अच्छा, कुछ एक दो सवालात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। अगर कोई मेजर इशू हो किसी चीज़ में तो उसका वापस करना जायज़ है, अगरचे रिटर्न पॉलिसी नहीं है। मेंशन होता है ना कि भाई ख़रीदी हुई चीज़ का वापसी का सिलसिला नहीं है, लेकिन अगर मेजर इशू की वजह से कोई लाए तो वापस करना जायज़ होगा? इसका ताल्लुक ज़्यादा उर्फ के साथ है। ठीक, देखें, किसी चीज़ में कोई इशू निकल आता है, पहले तो हमने बात कर ली कि कोई ऐबदार चीज़ हो, वो धोखे की सूरत हो, तो जायज़ नाजायज़ के क्या अहकामात हैं। सही, अच्छा, बाज़ औक़ात ये होता है कि कंपनी की तरफ से गारंटी या गारंटी उस पर लगी हुई होती है, ठीक है, उस सूरत में कोई इशू आ जाता है तो उसको फिर रिप्लेस करना है या उसकी आके जो है वो उसको ठीक कर देना है, वो उस पॉलिसी के मुताबिक होगा। ठीक है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि दुकानदार या ख़रीदार के रिस्क पर कुछ चीज़ें उर्फ़ से ताल्लुक़ रखती हैं। सही, कि अगर आपने जो है कोई ऐसी, जैसे डब्बा पैक चीज़ें होती हैं उमूमन, वो उसमें ये होता है कि अगर कोई इशू निकल आए तो आप ले आइएगा, हम कंपनी को दे देंगे, वो आपको वापस कर देंगे, या फिर आप ही ये कंपनी उर्फ ले पे जाए। डिपेंड करता है जी। तो ये उसके मुताबिक जो है ना आप वापस कर सकते सही, हैं। बाज़ औक़ात ये उर्फ में तय होता है कि ये चीज़ फिर इसमें जो भी निकला आपका और जैसा भी निकला वो आपका है, और उर्फ के मुताबिक, मट्टी है आपका। हाँ, उर्फ के मुताबिक फिर उसको वापस नहीं किया जाता ठीक है। तो वो फिर खरीदार के रिस्क पर होगा और फिर उसकी वापसी नहीं होगी। इसका ताल्लुक उमूमन हमारे उर्फ के साथ होगा। यानी कि अब बात ये हो रही है, यानी कि सारिफीन को नाप तोल कर, देख परख कर, जांच कर चीज़ को उठाना चाहिए, क्योंकि वहाँ मेंशन है नो रिटर्न नो एक्सचेंज। अच्छा ठीक है, एक सवाल और, बाज़ लोग मिलावट और नाप तोल की कमी की वजह बताते हैं कि मुकर्ररा कीमतों में तो मुमकिन नहीं कि बग़ैर मिलावट के इदारा खाए, क्या फरमाते हैं? हाँ, देखिए, इसमें उमूमन तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि उमूमन जब कोई शख्स किसी कारोबार में जाता है या कहीं ख़रीदो फ़रोख्त के लिए जाता है तो उसकी पॉलिसी तय होती है कि भाई आपने इस चीज़ में ये, इस कीमत में ये चीज़ लेनी है और इस कीमत में आगे दे देनी है, इतना आपके नफ़े का परसेंटेज है। उमूमन अक्सर चीज़ों में ये चीज़ तय होती है। शाज़ और नादिर ऐसा होता है कि आप ये कहते हैं कि जी मिसाल के तौर पे एक शख्स कोई चीज़ 90 रुपये किलो बेच रहा है और वो कहता है कि ये चीज़ जी 80 रुपये किलो में भी बिक रही है, तो वहाँ क्वालिटी का फ़र्क होता है। जैसे दूध है, उसके अंदर मिलावट करके एक शख्स बेच रहा है, अब जो 90 वाला है ना वो कहेगा कि जी मैं कैसे इसको पूरा कर सकता हूँ, तो इसमें भी अच्छा ये सर मैं मेंशन करूंगा, एक्सपीरियंस्ड भी है, डेली बेसिस पे आजकल 60 रुपए किलो भी दूध मिल रहा है आपको और 90 रुपए ही मिल रहा है, लेकिन 90 वाले में और 60 वाले में उबाल आने के बाद यही मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि इसमें भी वो ये जहन में रखें कि ये क्वालिटी का जो फ़र्क है ना, ये जो ख़रीदने वाला है ना वो क्वालिटी के साथ ही आपसे, जो क्वालिटी लेने वाला है वो क्वालिटी वाली चीज़ ही आपसे लेगा और उसी में आपका नफ़ा है। सही, आप इसमें वक्ती तौर पर इस तरफ ना जाएं कि वो जो हल्का बेचने वाला है उसकी फिर क्वालिटी भी वैसी है और उसके पास जो तबका जाएगा वो भी उसी मांग में और उसी कीमत में जो है वो लेने वाला है। तो आप अपना मेयार जो है ना, जिस पर हमने पहले भी बात की है, वो बरकरार रखें और उसके मुताबिक आप अपनी चीज़ दें, तो इंशाल्लाह उसमें यह है कि आपका जो नफ़ा है वो सदा बहार रहेगा। बिल्कुल सर। सर आपका चूंकि डिफरेंट ओपिनियन होता है, लिहाज से हम नाप तोल की कमी को डिस्कस कर ही रहे हैं पहले से, तो इसमें अब हमारे यहाँ सांचे हैं, पेट्रोल और फिर वो तराजू, हर जहाँ भी आप निगाह कीजिए कहीं ना कहीं अब तो ये गुमान भी है और अब ये शुकूक व शुबहात में हम जी रहे हैं कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी कर रहा होगा, कि ज़रा आदी हो गए। तो सर आपका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट होता है, बैलेंस ओपिनियन होता है इस हवाले से, तो मैं चाहता हूँ आप इरशाद फरमाएँ इस रवैये से मुताल्लिक़ नाप तोल की कमी जो हम डिस्कस करें। बिल्कुल, देखिए जब बात अखलाकियात की आ गई ना तो वो एक छतरी के नीचे आ गए हम। सही।
अब उस छतरी के नीचे जितने भी तकाजे हैं, इंसानी, माशी, माशरती, समाजी, अखलाकी, वो सब उसका हिस्सा बन गए। एक तो मुझे ये कहना है। सही। लेकिन दूसरी बात जो मुझे अर्ज़ करनी है वो ये कि जब हम नाप तोल वाली बात करते हैं तो उसमें भी हदीस मुबारक है, यानी सच बोलने और पूरा तोलने का हुक्म है। तो अब अगर पूरा तोला नहीं गया, वो किसी वजह से हो, चाहे आपकी मीज़ान में फ़र्क हो। दूसरी बात यह है कि हमने अंदाज़ा किया है कि जब गाजर मूली ख़रीदी जाती है तो ख़रीदने वाले की नज़र तराजू पर इतनी गहरी नहीं होती जितनी गहरी सोना ख़रीदते हुए होती है। बिल्कुल ठीक। वजह है कीमत के फ़र्क और यानी चीज़ की अहमियत। बिल्कुल सही। तो ये काम तो लेने वाले का है, देने वाले के लिए कहा गया है कि तुम चाहे कितनी ही ज़्यादा सस्ती चीज़, ख़राब चीज़ बेचो, जब बता दिया उसे कि ये कीमत है तो कीमत उससे लेनी है, पूरा तुम्हें तोलना है। बिल्कुल सही। ये दोनों का सही। मैं यहाँ एक तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा, और वो इसलिए कि आजकल सूरत हाल जो भी है उसमें ऑनलाइन बार्गेनिंग हो रही है। बिल्कुल सही। नेगोशिएट हो रहा होता है। ये है वो पूरा तोलने वाली बात यहाँ आ रही है। सही। कि जो चीज़ वो बताते हैं कि ये है, इस कीमत की है, ये आपको मिल जाएगी, आपने एडवांस पेमेंट कर दिया है या वहाँ पेमेंट कर दिया है, वो कैश ऑन डिलीवरी ज़ाहिर सर। जी हाँ। तो लेकिन वो चीज़ आप खोल नहीं सकते जब तक कि पेमेंट ना हो। पेमेंट कर लिया, वो चला गया। अब खोला तो वैसा नहीं था। अब चाहे COD ऑप्शन हो, चाहे एग्जैक्टली। तो ये भी नाप की बात है। हाँ। कि वहाँ जब ये नाप नहीं है, दिखाया कुछ और ये तोल है। हम समझते हैं कि नाप और तोल एक चीज़ है, नहीं, नाप वो है और तोल ये है। तो इस तोल को भी महसूस करना चाहिए कि जब बार्गेनिंग हो रही है और आंख बंद करके हो रही है तो फिर आपकी चीज़ की शोहरत की बात नहीं है, आपकी सीरत की बात है। बिल्कुल ठीक। बज़ाहिर तो पेट्रोल जो है वो हमें आग लगाने के लिए बड़ा ज़ाहिर मददगार होता है। जो पेट्रोल में कमी बेशी करते हैं, ये जहन्नम का जो ईंधन तैयार, वहाँ का जो पेट्रोल ये बड़ा जमा कर, यहाँ से कम कर रहे हैं, जो है इन्होंने 100 ml कम कर दिया, कुछ कम कर दिया पर लीटर, और वहाँ इनका ईंधन बढ़ता चला जा रहा। बाहर कैफ क़िबला, हमने बात की थी ना, नाप तोल पे बात की थी, आपने कुरान से वाज़े किया, फिर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का भी हवाला दिया। नाप तोल का शरई हुक्म और ये अमल कितना कबीह है, मैं ये जानना चाहता हूँ। ये अमल कबीह है, मतलब ये अमल बहुत ज़रूरी है। नाप नहीं, तोल में कमी करना, इससे बचना, मतलब हाँ। इससे बचना। देखिए, नाप और तोल की बात हमने जैसे हज़रत ने बात की कि ख़रीदो फ़रोख्त के ज़्यादातर मामलात में जहाँ एक तो शरीयत का दायरे कार है, हलाल और हराम की तरफ से, बिल्कुल ठीक। इसी तरह लेन देन में उर्फ़ का भी एक बड़ा रिवाज हुआ करता है कि कौन सी चीज़ नाप से बिक रही है और कौन सी चीज़ तोल से बिक रही है। बिल्कुल ठीक। तो जब बात लेने और देने की है तो शरीयत मुताहरा ने हमेशा ये पाबंद किया है हर शख्स को कि आप जो भी मामलात कर रहे हैं, आप ये ना समझें कि आज़ाद हैं, बल्कि आप यही समझें कि जिस तरह मैं अपने अकायद में, अपनी इबादात में अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात का पाबंद हूँ, इसी तरह अपने मामलात में भी अल्लाह उसके रसूल के अहकामात का पाबंद हूँ। बिल्कुल ठीक। और जो कुरान मजीद फुरकान हमीद में तालीमात मिलती है, वो भी हमने कहा कि अल्लाह ताला ने बाकायदा अमर के सीगे से हुक्म फरमाया, औफुल कैल, यानी जो वज़न के पैमाने तुम लोगों ने मुकर्रर कर रखे हैं उसको पूरा पूरा करो। ठीक है। उसके अंदर कोई कमी नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर कहीं कजी नहीं होनी चाहिए, उसमें कहीं धोखा नहीं होना चाहिए। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई तुम्हें कीमत लेनी है, जब मैं तुम्हें पूरी कीमत दे रहा हूं तो मेरा हक बनता है कि पूरा माल लूं। सही। अगर मैं जो पूरा माल नहीं दे रहे हो तो इंदल्लाह भी तुम्हें पकड़ होगी और दुनिया के अंदर भी रुसवाई तुम्हारा मुकद्दर ठहरेगी। सही। देखें, सारी गुफ्तगू में एक चीज हम बार बार देख रहे हैं कि ट्रस्ट, एतमाद। सही। हम सब ये चाहते हैं कि जब हम किसी से मामला करें या हम कोई चीज खरीदें तो हमें कोई धोखा ना दे। बिल्कुल सही है। लेकिन जब हम किसी के साथ मामला कर रहे हैं उस वक्त हम इस चीज का ख्याल नहीं करते कि हम उसे धोखा दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। उस वक्त हम बड़े खुश होते हैं यार हमने जो है ना अपना मामला कर लिया है, मेरा हक मुझे दे दे, तेरा हक माफ है। तो इसके अंदर जो है ना शरीयत मुताहरा ने हमें दोनों चीजों का पाबंद किया है। बिल्कुल सही। कि जिस तरह आप अपने हक का मुतालबा कर रहे हैं, इसी तरह सामने वाले का हक भी आपने पूरा पूरा अदा करना है। ठीक। तो जिस तरह दुकानदार का हक बनता है कि पूरी कीमत लेना, जब वो उस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा है तो सारिफ का हक है कि पूरा पूरा माल उसे दिया जाए, तो उस पर भी कॉम्प्रोमाइज करने की हरगिज इजाजत नहीं है।
ویسے تو یہ نظر آتا ہے کہ یہ دنیاوی معاملہ ہے، لیکن اسلام کی یہ حسن ہے کہ وہ اس کو شریعت کے دائرے میں لے کر آ جاتا ہے۔ کہا کہ دنیا میں تو ہو سکتا ہے چند روپے چند ٹکی تم کما لو، 100 ml پہ کتنے روپے تم کما سکتے ہو، کتنے پیسے کما سکتے ہو، لیکن در حقیقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں جب جواب دینے کی باری آئے گی تو یہی تمہارے لیے وبال کا سب سے بڑا سبب بنے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، اور بندہ مومن دوسروں کے حقوق کے لیے پریشان رہتا ہے، اپنا حق معاف کر دینے والا ہوتا ہے، یہی تو ہے the beauty of اسلام۔ بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے ملاقات۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج رحمت اسار میں دکاندار اور صارفین کے حقوق ہم نے جاننا چاہے۔ بنیادی باتیں کیا ہیں؟ ناپ تول کی کمی، ملاوٹ، چیز دکھانا، کچھ بیچنا، کچھ واپس نہ لینا۔ اگر دکاندار بھی بیٹھے ہوئے، دکانیں بند ہیں، خدا کے لیے اللہ سے توبہ کر لیں، اللہ کی طرف آ جائیں اور تہیہ کر لیں۔ اب دکان کھولیں گے تو کسی کو چیٹ نہیں کریں گے، کسی کو دھوکہ نہیں دیں گے، کسی کا حق نہیں ماریں گے، اچھی چیز بیچیں گے، کوشش کریں کوالٹی پہ کمپرومائز نہ کریں۔ آپ بھی رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں۔ یہ جو بڑے بڑے لوگ آج رجسٹرڈ ہوئے ہیں نا، جو آپ کے سلوگن بنے ہوئے ہیں اس انڈسٹری میں، اس کی وجہ یہی ہے انہوں نے سٹارٹنگ جو کی ہے اپنی، تو کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کیا، اور جب انہوں نے کمپرومائز کرنا شروع کیا ان کے کاروبار کا دیوالیہ نکل گیا۔ یہ نتائج ہمارے سامنے ہیں، شواہدات ہمارے سامنے ہیں۔ اب اللہ سے رجوع کرنے کا وقت ہے، آپ کے پاس وقت ہی وقت ہے، اللہ سے رجوع کریں۔ کم بیک ٹو قرآن، کم بیک ٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ علامہ صاحب، کیا پیغام دیں گے دکانداروں کو، صارفین کو، ہم جیسے غریب صارفین کو کیا پیغام دیں؟ بالکل، اللہ پاک نے ہم پہ یہ کرم کیا ہے کہ اس نے فرمایا کہ احل اللہ البیع وحرم الربا، کہ سود کو اس نے حرام کر دیا ہے اور تجارت کو حلال کر دیا، ٹھیک ہے، اور مال کو اپنا فضل کا ہے۔ قرآن کریم میں جہاں جہاں فضل کا لفظ استعمال ہوا ہے اکثر وہ مال کے لیے ہوا ہے۔ تو اللہ ہمیں مال یعنی اپنا فضل عطا کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم، میں نے جو جائز راستے رکھے ہیں اس کے ذریعے تم کرو، حرام راستوں کو چھوڑ دو۔ میں یہ بس پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہماری اپنی خود غرضی، نفع کی ہوس، بعض اوقات ہم خراب گوشت، خراب چیزیں بیچ تو دیتے ہیں لیکن وہ لوگوں کے لیے صحت بھی اس میں صحت کے لیے بھی مضر ہیں، ان کی جان کے لیے بھی مضر ہیں۔ تو یہ جان کا اور صحت کا اور معاشرے کی برائی اور فساد کا یہ جواب بھی دینا پڑے گا۔ اور اگر آپ نے حقوق پورے کیے تو پھر میرے رسول نے کہا ہے کہ سچا تاجر نبیوں کے ساتھ اٹھے گا، شہداء کے ساتھ اٹھے گا۔ سبحان اللہ، کیا درجہ، کیا مرتبہ، کیا فضیلت۔ سر، کیا پیغام ہے شاپ کیپرز اینڈ پرچیزرز کے لیے؟ جی، میں سہارا لوں گا اقبال کے 2 اشعار کا، اور اس میں یہ عرض کروں گا کہ اس وقت جتنی خوبصورت گفتگو ہوئی ہے اور آپ نے جس منظم انداز میں اس موضوع کو متشکل کیا ہے، تو وہ بہت بڑی چیز وہ ہے ان کے لیے کہ جو کچھ لینا چاہیں، سیکھنا چاہیں۔ یہ ان کے لیے آپ نے کیا ہے، صارفین کے لیے بھی کیا ہے اور تاجر جو لوگ ہیں ان کے۔ لیکن یہاں مجھے اقبال کے شعر کا سہارا لینا ہے کہ یہ ہے کس کے لیے اتنا اچھا جو پروگرام ہے، وہ یہ کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر۔ واہ، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر۔ کیا کہنے، یہ نہ ہو کہ مرد ناداں سے مخاطب ہو۔ اور دوسری بات انہوں نے ہی آگے جا کر اس کو مکمل کیا اس طرح کہ دل کی آزادی شہنشاہی۔ اب ذرا دیکھیں، یہ ہے آزادی، یہ میزانیہ ہے سارے کام کا، کہ آپ دل کی آزادی چاہ رہے ہیں یا کیا؟ دل کی آزادی شہنشاہی، شکم سامان موت۔ دل کی آزادی شہنشاہی، شکم سامان موت، فیصلہ تیرا تیرے ہاتھوں میں ہے، دل یا شکم۔ کیا کہنے، واہ سر، یہی پیغام۔ بہت خوب سر، بہت خوب۔ علامہ خرم رحمانی صاحب، کیا فرمائیے گا؟ اصل بات یہ جیسے سر نے بھی اشارہ فرمایا کہ الحمدللہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارے بھائی بہت ساری باتیں جانتے ہیں، صحیح، لکھ کے بھی لگایا ہوتا ہے انہوں نے احادیث مبارکہ سب کچھ، لیکن مسئلہ ہے پریکٹیکل اپلیکیشن کا، ہمیں عمل کرنا ہوگا۔ جب تک ہم عمل نہیں کریں گے اس وقت ہم اس کے فیوز و برکات سمیٹ نہیں سکتے۔ مدینہ منورہ کی جو مارکیٹ تھی وہ سمبل اسی لیے بنی تھی دیانت، امانت، صداقت کا، کہ وہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی باتوں پر عمل ہو رہا تھا، اور لوگ دھڑلے سے آ کے چیزیں خرید بھی رہے تھے، اور سب کو پتا تھا کہ جی میرے ساتھ دھوکے بازی نہیں ہونی، جو کہا جا رہا ہے وہی مجھے مل رہا ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ظاہر سی بات ہے
اپنی جو تجارت ہے اور جو منافع ہے اس کو میگزیمائز کرنا اگر چاہتے ہیں تو آپ کثرت کی طرف نگاہ نہ کریں، آپ برکت کی طرف نگاہ کریں. بالکل صحیح. اگر برکت ہو گئی تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے. صحیح بات. بہت سارا ہے اور مسئلے حل نہ ہوئے تو فائدہ کچھ نہ ہوگا. اور برکت کہاں سے ملے گی؟ برکت ملے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کرنے سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم پہ عمل کرنے سے. بس ہمیں چاہیے کہ ہم پریکٹیکل اپلیکیشن کی طرف آ جائیں. یہ مصیبت کے دن بھی ہم نے دیکھ لیے. انشاءاللہ تجارتی مراکز کی رونقیں بحال ہوں گی تو اپنی اس نیت کے ساتھ کھولیں کہ انشاءاللہ اب ہم اللہ اس کے رسول کی نافرمانی نہیں کریں گے. بالکل. علامہ صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے، کوئی نقطہ ذہن میں تھا؟ جی. یہ بھی ایک چیز میرے ذہن میں آئی کہ بڑے بڑے تاجر ہوتے ہیں، اللہ نے ٹھیک ٹھاک مال دیا ہوا ہوتا ہے، لیکن مال کی حوث ہم دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات ان کو بھی حرام کمانے پہ مجبور کر. جی بالکل. یعنی وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یار اللہ نے اتنے رزق کے دروازے کھولے، جیسے بی کوالٹی کا مال ہے اس کو اے کوالٹی میں بیچ دیں گے. یعنی اللہ نے ایک تو مال دیا، پھر آپ نے حلال کے ساتھ لا کے حرام مکس کیا ہوا ہے. تو یہ ہمارے معاشرے میں یہ جو حوث ہے نا، اس حوث کو کم کرنا ہوگا. ہمیں کل بل گیٹس کے ساتھ نہیں اٹھنا ہے، ابو بکر صدیق کے قدموں میں اٹھنا ہے. تو اپنی سوچ اور اپنے مقاصد کو بدلنا چاہیے. بالکل حوث سے نکلنا ہوگا. اور اس اللہ تعالیٰ نے فرمایا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. مال کی کثرت نے تمہیں ہلاکت میں ڈال دی ہے. مال کے پیچھے اتنا بھاگے کہ بھاگتے بھاگتے قبر کے گڑھے میں گر گئے. بالکل صحیح. اور اس کے لیے تم نے کوئی تیاری نہ کر رکھی تھی. تو یہ بالکل علامہ صاحب نے بجا فرمایا کہ یہ رمضان مبارک کا مہینہ خاص طور پہ یہ باتیں سیکھنے کے لیے ہے کہ ہم کچھ اعمال بھی جمع کر لیں، چونکہ اللہ کی بارگاہ میں اعمال ہی پیش ہوں گے. حضرت اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ رہنما رہے. ہمیشہ یہ دو شعر کہیں نہ کہیں موضوع کا اختتام بنتے ہیں. یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیون، بتان وہم و گما، لا الہ الا اللہ. کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیاں، لا الہ الا اللہ. اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة
آت محمد الوسیلۃ والفضیلہ والدرجۃ الرفیعہ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ وارزقنا شفاعتہ یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد۔ خوش آمدید ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے۔ رحمت سحر کا آخری حصہ جو انشاءاللہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت کرتے ہوئے گزرے گا۔ عصمت غنچہ و گل ٹھہرے نشانی اس کی، عصمت غنچہ و گل، عصمت غنچہ و گل ٹھہرے نشانی اس کی، ایک پاکیزہ صداقت ہے کہانی اس کی۔ اور جیسے قرآن کی آیات گرامی کا نزول، کتنی معصوم و مقدس ہے جوانی اس کی، ایک خوشبو سی بکھر جاتی ہے۔ اچھا، اس کا حاصل کلام شعر سنیے گا کہ ذکر ہر ایک کی زباں پر ہے ازل سے اس کا، ذکر ہر ایک کی زباں پر ہے ازل سے اس کا، بات ہوتی ہی نہیں پھر بھی پرانی اس کی۔ اور جیسے ایک خوشبو سی بکھر جاتی ہے ہر سمت سعید، بات کرتی ہے اگر رات کی رانی اس کی۔ ہمارے ساتھ وہ چاروں ثنا خواں جو ان میں ایک دو ثنا خواں وہ ہیں جو ایک دن کے فاصلے سے آتے ہیں دن بدل کر، لیکن اس وقت وہ چاروں موجود ہیں الحمدللہ۔ الحاج محمد شاہ رخ قادری تشریف فرما ہیں اور ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ شہزادے ثقلین رشید تشریف فرما ہیں، بھائی محمد عزیر عزیزی بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، اور دانیال شیخ۔ یہ چاروں جو رحمت سحر کی زینت ہیں، اور یہ چاروں آپ کو بحضور سرور کونین ہدایہ عقیدت خود بھی سعادت مندی سے بہرہ مند ہوں گے۔ وہ میرے خیال سینیٹائزر ہم نے لگا دیا اور وہ لے گئے تھے، ٹھیک ہے، تو خود بھی بہرہ مند ہوں گے اور آپ کو بھی انشاءاللہ فیضیاب۔ یہ پہر ہے، یہ وقت ہے اللہ کے حبیب کی مدح و ثنا کا، ان سے درود کے ذریعے اپنا تعلق جوڑنے کا۔ میرے آقا کریم جب کسی کو اپنی نگاہ کرم میں لے لیتے ہیں تو اس کے کام ایسے بنتے چلے جاتے ہیں، اس کی دنیا ایسے سنورتی چلی جاتی ہے، اس کی آخرت ایسے بستے چلی جاتی ہے کہ اس کے گمان سے پرے ہوتی ہیں وہ باتیں۔ وہ جن خواہشات کے پیچھے ہوتا ہے وہ خواہشات تکمیل کے ساتھ اس کے پیچھے پیچھے دوڑ رہی ہوتی ہیں جب بندہ سرکار کی غلامی میں قبول کر لیا جاتا ہے۔ اعلیٰ حضرت نے لکھا، میں تو کہے ہی جاؤں گا بندہ ہوں شاہ کا، میں تو کہے ہی جاؤں گا بندہ ہوں شاہ کا، پر لطف تب ہے کہہ دیں اگر وہ جناب ہوں، پر لطف تب ہے رشک قمر ہوں۔ یہ اشعار اعلیٰ حضرت کے سنیے اور میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا۔ انشاءاللہ یہ چاروں شہزادے آپ کو ہدایہ عقیدت سنائیں گے۔ رشک قمر ہوں، رنگ رخ آفتاب ہوں، ذرہ تیرا جو اے شہ گردوں جناب ہوں، اور در نجف ہوں، گوہر پاک خوشاب ہوں، یعنی تراب رہ گزرے بو تراب ہوں، یعنی تراب رہ گزرے بو تراب ہوں، اور حسرت میں خاک بوسیے طیبہ کی اے رضا، حسرت میں خاک بوسیے، بیدم نے کہا تھا تلاش نقش کف پائے مصطفیٰ کی قسم، چنے ہیں آنکھوں نے ذرات خاک کوئے رسول۔ اعلیٰ حضرت نے جب منقطع کیا تو کہتے ہیں کہ حسرت میں خاک بوسیے طیبہ کی اے رضا، نکلا جو چشم مہر سے وہ خون ناب ہوں، نکلا جو چشم مہر سے وہ خون ناب ہوں، رشک قمر ہوں، رنگ رخ آفتاب ہوں، ذرہ تیرا جو اے شہ گردوں جناب ہوں۔ میں سینیٹائزر کروا کے جاتا ہوں اپنے تمام ثنا خانوں کو، پہلے بھی ہم نے کروایا تھا، ایک بار آپ کے سامنے بھی، تاکہ ترغیب جاری رہے، آپ حضرات بھی سینیٹائزر اسپرے یوز کریں۔ WB ہمانی والوں کا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں سینیٹائزر اسپرے بھیجے ہیں اور ہم سبھی کو یہ سینیٹائزر اسپرے کروا رہے ہیں۔ میں بھی یہ سینیٹائز کرتے ہوئے اپنے ہاتھ آپ سے رخصت ہوں گا۔ آپ کو کہتے ہیں نا کہ جب کسی کو دیکھو تو بھوک لگتی ہے، جب کسی کو پانی پیتے دیکھو تو پیاس لگ جاتی ہے، اب کسی کو آپ نعت پڑھتے ہوئے دیکھیں گے تو حضور کی محبت آپ کے دل میں پیدا ہوگی۔ اپنے میزبان سید سلمان گل کو اجازت دیجیے گا، کہہ دو کہ ملک گوش بر آواز رہیں، مداح پیمبر کی زباں کھلتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ گل از رختا مختا نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را بلبل سے تو آموختا شیریں
سخنی را سخنی را سخنی را سخنی را ہر کس کے لبے لال ترا دیدہ بدل گفت ہر کس کے لبے لال ترا دیدہ بدل گفت حقا کے چے خوش کندہ عقیق یمنی را یمنی را یمنی را یمنی را حقا کے چے خوش کندہ عقیق یمنی را یمنی را یمنی را یمنی را در عشق تو دندان شکست است با الفات در عشق تو دندان شکست است با الفات تو جامع رسانید ویسے قرنی را قرنی را قرنی را قرنی را از جامیے بیچارہ رسانید سلام بر درگاہ دربار رسول مدنی را مدنی را مدنی را مدنی را گل از رختا مختا نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی جانب بطحا گزر کن نسیما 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 جانب بطحا گزر کن ضیا حوالم محمد را خبر کن نظر کن دوائے درد دل چارہ گر کن توئی سلطان عالم یا محمد توئی سلطان عالم یا محمد زیروئے لطف سوئے من نظر کن مشرف گرچہ
شد جامی ز لطفش خدایا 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 ای کرم بارے دیگر کن سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ، خدا را جیتے جی کر لو نظارہ یا رسول اللہ، تمہارا جیتے جی کر لو نظارہ یا رسول اللہ، الہی روضہ خیر البشر پر میں اگر جاؤں، الہی روضہ خیر البشر پر میں اگر جاؤں تو ایک سجدہ کروں ایسا کہ ہستی سے گزر جاؤں، تو ایک سجدہ کروں ایسا کہ ہستی سے گزر جاؤں، کبھی روضے سے منبر تک
ممبر سے روزے تک، کبھی روزے سے ممبر تک، کبھی ممبر سے روزے تک، ادھر جاؤ ادھر جاؤ، اسی حالت میں مر جاؤ، ادھر جاؤ ادھر جاؤ، اسی حالت میں مر جاؤ، الہی پر میں اگر جاؤں، اور توجہ ان کرم پرور نگاہوں کی جو ہو جائے، توجہ ان کرم پرور نگاہوں کی جو ہو جائے، میرا ایمان سنور جائے، میں ایمان سے سنور جاؤں، میرا ایمان سنور جائے، میں ایمان سے سنور جاؤں، خلیل اب زاد راہ آخرت کی سعی احسن میں، خلیل اب زاد راہ آخرت کی سعی احسن میں، مدینہ سر کے بل جاؤں، وہاں جاؤں تو مر جاؤں، مدینہ سر کے بل جاؤں، وہاں جاؤں تو مر جاؤں، الہی روضہ خیر البشر پر میں Sahari transmission was brought to you by تو ہاتھ صاف کرے نا. This message